اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پچھلے سبق سے ہم کھڑی حرکات کے بارے میں پڑھ رہے تھے۔ جیسے پہلے بھی ہم نے پڑھا کہ کھڑا زبر، کھڑا زیر اور الٹے پیش کو کھڑی حرکات کہتے ہیں۔ کھڑی حرکات کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھتے ہیں۔ پچھلے سبق میں ہم نے کھڑا زبر پڑھنے کی مشق کی تھی، اور اس سبق میں ہم کھڑا زیر پڑھنے کی مشق کریں گے۔ با کھڑا زیر بی، تا کھڑا زیر تی، ثا کھڑا زیر ثی، جیم کھڑا زیر جی، خا کھڑا زیر خی، خا کھڑا زیر خی، دال کھڑا زیر دی، ذال کھڑا زیر ذی، وا کھڑا زیر ری، زا کھڑا زیر زی، سین کھڑا زیر سی، شین کھڑا زیر شی، صاد کھڑا زیر سی، ضاد کھڑا زیر دی، طا کھڑا زیر طی، ظا کھڑا زیر ظی، عین کھڑا زیر غی، غین کھڑا زیر غی، فا کھڑا زیر فی، قاف کھڑا زیر قی، کاف کھڑا زیر کی، لام کھڑا زیر لی، میم کھڑا زیر می، نون کھڑا زیر نی، واو کھڑا زیر وی، ہا کھڑا زیر ہی، حمزہ کھڑا زیر ای، یا کھڑا زیر ای،